میری تو قسمت ہی انج دی ہے. کیا ہوا؟ آئی کی نماز پڑھن گیا تو نماز نکل گئی. اچھا ڈیڑھ گھنٹہ پہلے میں ٹر گیا. میں کہ ہر سال نکل جاندی ہے ارکان نہیں جا کے نماز ہی پڑھنی. میں ڈیڑھ گھنٹہ پہلے ٹر گیا, ساری تقریر سنی. اچھا جماعت کھلاؤن لگی, مولوی صاحب کہندے اپنے اپنے موبائل بند کر لو. میں گھر موبائل بند کر کے آیا واپس.